سچلام چودھری شہید مدر کر منا چودھری پاکستان پر سکتی ہے شیر گجرات لاہد مدر کرنا آئے جی بننا چودھری مشر میرا نا آیا کرانا جی آیا تجارت کیا نا بھائی ویلکم ہو گیا لایا نہیں جا سکتا جی سروے چودھری بلال احمد بڑے سینٹر راشد میاں منور صاحب پہلا مقابلہ چودھری حسین علی گوندل جی تھوڑا جنا لیٹ ہو گیا سی وہ نہیں پہنچا اسپیشلی ویلکم ہو گیا جناب کو چودھری نو فلوڈا نمبر دار رئی صاحب ریٹری ضلع خرلوا مقابلہ سردار اختر خان بلوچ چودھری کمال الدین گجر زندگی دراز کرے گی بھائی بس ادھر میچ والی بال کی دنیا پہ چیک لائیو چلے ہوئے گا وہ جھٹلا سے چیک کر دانش وعلیکم السلام بھائی علی حسن ٹوپے نے جناب گانا نہیں کرانا یار سردار بھی یہاں سکتے ہیں بہت بھٹی نمبر دار سے رئی صاحب جلال پر بھٹیاں جن آج کی تاریخ کسی بندے نے جی تک نہیں پہنچی نیندر ہو گئی چودھری کل والا میچ کینسل ہو گیا ساڈا چودھری جی بالکل جی فیس بک والے نے سانو کوئی ہفتہ کی ہو گیا آن لائن بکاری بنایا پر کوئی بندہ خراب نہیں پا رہا
چودھری سید مدر کرنا کتنے نے باہر علی شاہ جی وعلیکم السلام، کشان بٹ صاحب وعلیکم السلام، جناب ویلکم، تنویر راؤ وعلیکم السلام، آتر جٹ صاحب ویلکم، احمد چدڑ بھائی وعلیکم السلام، اسپیشلی ویلکم، وہ بھائی بھی میچ کون جیت رہا ہے بھائی جان؟ میچ فی الحال کوئی پتہ نہیں، جسم کو جیتے تھا تو پتہ لگے تھا، میچ بہت سلو چل رہا ہے، ظفر اقبال اسپین تو میچ دیکھ رہے ہیں جی، ظفر اقبال بابر سپورٹس پیج دی ایڈمن بابر چودھری لوگ بڑے نمبردار چھوڑیے جناب چودھری حسین اثر کے کوانا سہبال پیرنس فرانس چودھری پھر تو بیٹھے یا سی نا ان کے لیے لائی ہوئے ہائے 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 نظم الوٹی ویلکم ہو گیا جی، چودھری فاطمہ علی گوبک سے مہربانی سرداری اسد الدین نمبر بھٹی نمبر بار سے رہی سب جلال پر بھٹیاں چودھری کو رہی فصل چلائے جمالی صاحب او شاہ جی کونی ٹینشن ہے کوشش کرو ٹو فیکٹر سیکورٹی لا کے رکھو جی مہربانی جناب چودھری زید مدر کرنانا پیر سید مدامل شاہ جی جی مہربانی جناب چودھری عمر بچوال مچھیانا چیئرمین یونین کونسل مچھیانا ضلع گجرات حال دبئی بحکم جناب چودھری فاد بوبک سے آج امری اللہ سائی میل کرایا دی حکم سمابت کروائی اکھی رکھ کے تھوڑے قدم کوئی ختم عدابت کروائی رکھے مار تو دل کے اجڑے گھر کو خوشیاں دی دعوت کر لئی جٹ جگ جناب دے چہرے دی میں ڈر تلاوت کروائی بوبک سے بڑی مہربانی برابر تو نہیں کھڑتے فرم بابرا صاحب کوئی گیم چالی پوائنٹ جی چودھری فیصل پرویز ہٹی مارچر علی حمزہ